بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہوں. میرے ہسبینڈ لے کر آئے ہیں سلامیٹ نبائشہ کے لیے، جو آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. میری ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو سلامیٹ بہت پسند آئے گا. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیجئے تاکہ میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. اب یہ میٹ اوپن کر کے دکھاتی ہوں. نبائشہ کو یہ میٹ بہت پسند آیا، اسے نماز پڑھنے کا بہت شوق ہے. یہ اس کے ساتھ بک ہے، اس میں سب فنکشنز بتائے گئے ہیں. یہ سارے فنکشنز میں ابھی آگے ویڈیو میں دکھاؤں گی. گھر میں بھی سب کو پسند آیا ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے، بچوں کا دلچسپی بڑھتی ہے. یہ بچوں کی جائے نماز میں نے کہاں سے لی اور کتنے کی لی، یہ آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو بتا دوں گی. نبائشہ کی برتھ ڈے آ رہی ہے، اس کے لیے گفٹ لیا ہے. یہ بچوں کے لیے بہترین گفٹ ہے، اس سے بچوں کو نماز پڑھنے آئے گی اور انٹرسٹ بھی بڑھے گا. اس میٹ میں اسپیکر لگا ہوا ہے جس میں سورتیں، وضو کا طریقہ، اذان ہے، پوری نماز ریکارڈ ہوئی ہوئی ہے. ماشاء اللہ بہت پیاری ہے اور کلر فل ہے. اس میں نماز کے اوقات بتائیں، رکعتیں بتائیں، بچوں کو آسانی سے یاد بھی ہو جائیں گی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبائشہ نماز پڑھ کے دکھا رہی ہے. اللہ اکبر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. اس میں ٹچ سسٹم ہے، یہ وضو کا طریقہ ہے. نماز سے پہلے ہماری صفائی کرنے کا طریقہ ہے. وضو کرنے سے پہلے ہمیں لازمی بسم اللہ پڑھنی چاہیے. ہم اپنے ہاتھ دھونے سے شروع کرتے ہیں، پھر ہم منہ اور ناک میں پانی ڈال کر صاف کرتے ہیں اور اپنے چہرے کو دھوتے ہیں. اس کے بعد ہم اپنے ہاتھ کونوں تک دھوتے ہیں، ہاتھوں سے سر کا مسح کرتے ہیں اور قبلہ سمت ہے جس طرف ہم نماز پڑھتے ہیں.
جو مکہ میں کعبہ کی طرف ہوتی ہے، ہم یہ سورج کے طلوع ہونے اور غروب ہونے یا قطب نما کمپاس کی سمت سے معلوم کر سکتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، اسمه 7 languages ہے، العربية، English، Coffee، Bahasa Indonesia, Rakyat Malaysia, Pidgin, Urdu. Ye volume hai, ye dua hai. Namaz ke baad hum dua mangte hain, jisme hum Allah se wo mangte hain jiski hame zarurat hai aur jo hame pasand hai. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. یہ جائے نماز واٹر پروف ہے، فائر پروف ہے اور آرام سے فولڈ ہو جاتی ہے۔ میں آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بناتی ہوں، امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہوگی۔ میرے چینل کو سپورٹ کریں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ، اللہ حافظ۔